یہ خیال کرنا، آقا علیہ السلام کو یہ سمجھنا یہ عقیدہ رسالت کے خلاف ہے اور شان رسالت میں بے ادبی ہے، یہ سمجھنا کہ مر گئے معاذ اللہ، مٹی میں ہو گئے اور آج کی تاریخ میں اور آج کے دن میں زندہ نہیں. سنا رسول پاک تو ولادت سے پہلے بھی زندہ تھے. کنتو نبیم وآدم بین روح والجسد، حضرت آدم پیدا نہ ہوئے تھے تب بھی زندہ نبی تھے، آج بھی زندہ ہیں. حدیث پاک سنیے کہ کس طرح زندہ ہیں یا نہیں. ابو داؤد سیاستہ کی حدیث اور حدیث صحیح، حدیث نمبر 1047، سنن ابی داؤد، پھر سنن نسائی سن لیں، پھر ابن ماجہ، پھر مسند احمد بن حنبل، پھر صحیح ابن حبان، پھر مستدرک حاکم، کل کتب حدیث مختلف طرق سے حدیث صحیح لاتے ہیں اور اس کی توثیق ابن تیمیہ کے شاگرد علامہ ابن القیم کرتے ہیں، ابن القیم جلاء الافہام میں. اوس بن اوس حدیث کے راوی ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا لوگو اکثروا علی من الصلاۃ فی یوم الجمعہ، لوگو جمعہ کے دن مجھ پر بڑی کثرت سے درود و سلام پڑھا کرو. فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ مَعْرُودَةٌ عَلَيَّ، تمہارا درود و سلام میرے اوپر پیش کیا جاتا ہے. اگر معاذ اللہ مر کے مٹی ہو گئے ہوں تو پیش کس پر کیا جاتا ہے؟ جو مر کے مٹی ہو جائے اس پر درود و سلام پیش کیا جا سکتا ہے؟ آقا نے فرمایا پیش کیا جاتا ہے. سنیے آگے، قالوا یا رسول اللہ وکیف تعرض علیک صلاتنا وقد حرمتا، جب آپ کا وصال ہو جائے گا، وفات پا جائیں گے اور آپ قبر انور میں ہوں گے تو اس وقت بھی ہمارا درود و سلام پیش کیا جائے گا؟ آقا علیہ السلام کا جواب سنیے، اور عقیدے اپنے نفس کی شرارت اور جہالت کے ساتھ من گھڑت نہ بنائیے، عقیدے وہ رکھیے جو تاجدار کائنات نے سکھائے. آقا نے فرمایا ان اللہ عز و جل حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، ہاں میری وفات کے بعد بھی تمہارے درود و سلام مجھ پر پیش ہوں گے، چونکہ اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ انبیاء کے جسموں کو کھائے. زمین انبیاء کے جسموں کو نہیں کھا سکتی. پھر اسی طرح یہ حدیث آگے آئیے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث ابو الدرداء، اور روایت ہے حضرت ابو الدرداء کی جسے امام ابن ماجہ نے روایت کیا سند صحیح سے، حدیث نمبر 1637، اور علامہ ابن القیم علامہ ابن تیمیہ کے شاگرد نے پھر توثیق کی. وہ آقا علیہ السلام نے فرمایا ان احدا لا یصلی علی الا اردت علی صلاته حتى یفرغ منها، فرمایا لوگو قیامت تک کوئی مسلمان ایسا نہیں جو مجھ پر درود و سلام پڑھے اور اس کے فارغ ہونے سے پہلے مجھ پر پیش نہ ہو جائے. ابھی درود و سلام ختم نہیں کرتا کہ مجھے پیش ہوتا ہے. صحابی کہتے ہیں حضرت ابو الدرداء قلت وبعد الموت، یا رسول اللہ جب آپ وفات فرما جائیں گے اس کے بعد بھی؟ لوگ کہتے ہیں آج کی تاریخ میں زندہ نہیں، معاذ اللہ میں تمہیں آج کی تاریخ بتاتا ہوں کیا ہے. پوچھا وفات کے بعد بھی؟ آقا نے فرمایا قال ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزق، فرمایا ہاں وفات کے بعد بھی اللہ کے نبی پر زمین پر حرام کر دیا ہے کہ اللہ کے نبی کے جسم کو کھائے. اللہ کا نبی قبر میں زندہ ہوتا ہے، اسے قیامت تک رزق دیا جاتا ہے. اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا، حضرت حسن بن علی ابن ابی طالب روایت کرتے ہیں، امام ابو یالا سند صحیح کے ساتھ راوی ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا لوگو صلو علی وسلمو، مجھ پر کثر سے درود بھی پڑھا کرو اور سلام بھی. فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ وَسَلَامَكُمْ يَبْلُغُنِي أَيْنَمَا كُنْتُمْ، ایک تو تھا کہ فرشتے پہنچاتے ہیں، نہیں نہیں یہ دوسری بات فرمائی، فرشتے تو نوکری کرتے ہی ہیں پہنچانے کی، فرشتے اسی طرح پہنچاتے ہیں آقا کی بارگاہ میں درود و سلام جیسے ہمارے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پہنچاتے ہیں. اگر آپ یہ سمجھے، اگر حضور خود سنتے ہمارا درود و سلام تو فرشتے کیوں پہنچاتے؟
اگر ذہن میں یہ آئے تو میرا سوال ہے اگر خدا خود دیکھتا تو فرشتے نامہ اعمال خدا کو لکھ کر کیوں پہنچاتے؟ فرشتے صبح و شام ہمارا نامہ اعمال خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اس پیش کرنے سے اگر علم خدا کی نفی نہیں ہوتی تو جو فرشتے درود و سلام پیش کرتے ہیں اس سے علم مصطفیٰ کی نفی نہیں ہوتی. آقا نے فرمایا مجھ پر درود و سلام کی کثرت کرو اس لیے کہ تمہارا درود اور تمہارا سلام خود پہنچتا ہے مجھ پر جہاں بھی ہوتے ہو. ارے بمبے والو, بمبئی سے مصطفیٰ پہ درود و سلام پڑھو گے خدا کی قسم گنبد خضرا میں مصطفیٰ خود سنتے ہیں. میں سند کے ساتھ کہہ رہا ہوں, سند کے ساتھ آقا خود سنتے ہیں. آقا نے فرمایا صلوا علی. دوسری روایت حضرت سعید بن ابی سعید عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا صلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی حیث ما کنتم. کثرت سے درود پڑھو, تم جہاں بھی ہو کائنات کے جس گوشے میں تمہارا درود ڈائریکٹلی مجھے پہنچتا ہے, براہ راست پہنچتا ہے. اور آقا علیہ السلام نے تو یہاں تک فرما دیا حدیث پاک, حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں, سنن ابی داؤد اور مسند احمد بن حنبل, حدیث صحیح. فرمایا ما من احد یسلم علیہ الا رد اللہ علیہ روحی حتی ارد علیہ السلام. کائنات کی عرضی پر جہاں بھی کوئی مسلمان مجھ پر سلام پڑھتا ہے, درود و سلام پڑھتا ہے, آقا نے فرمایا الا رد اللہ علیہ روحی, اللہ نے میری روح میرے جسم میں واپس لوٹا دی گئی ہوئی ہے. میری روح میرے جسم میں واپس, بولیے, لوٹا دی ہوئی ہے. میں ہر سلام کرنے والے کو سن کر خود جواب دیتا ہوں. اگر آپ کے ذہن میں ایک لطیف علمی بات اور ذوق کی بات کہوں, خیال آئے لوٹا کیوں دی, اگر لوٹانی تھی تو نکالی کیوں روح پاک, اور نکال لی تو لوٹا کیوں دی, سنو غور سے. نکالی اس لیے تاکہ ہر نفس پر ایک بار موت کا ذائقہ سچا ثابت ہو جائے. کل نفس ذائقۃ الموت, موت کا ذائقہ چکھنا, بولیے, ثابت ہو جائے. آقا علیہ السلام نے بھی چکھا. اب میرا وجدان کچھ اور کہے گا, کوئی کہے گا کہ موت کا ذائقہ چکھا, اور میں کہوں گا نہیں, موت مصطفیٰ کے لبوں کو چکھنے کے لیے آئی. آئے آئے. موت مصطفیٰ کو چھونے کے لیے آئی. مولا میں محروم نہ رہ جاؤں, میں بھی چھو لوں تیرے محبوب کے جسم کو. اس لیے روح نکلی. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ لوٹا کیوں دی. قرآن کا قاعدہ ہے, نص قرآن سنیے. قرآن نے کہا ولل آخرت خیر لک من الاولا, میرے محبوب تیری آخرت اور تیری بات کی گھڑی, ہر بات کی گھڑی پہلی گھڑی سے بہتر ہوگی, پہلی گھڑی سے بہتر ہوگی. مصطفیٰ کا جسم ہر بات کی گھڑی میں پہلی گھڑی سے بہتر مقام پر ہوگا, اور آقا علیہ السلام کی روح ہر بات کی گھڑی میں پہلی گھڑی سے بہتر ہوگی. جب روح جسم پاک سے نکل گئی, ذائقہ موت وارد ہو گیا. اب میں وجدانی بات کر رہا ہوں, ایسے لگتا ہے کہ جیسے روح کو جنتوں کو پیش کیا گیا ہوگا. روح مصطفیٰ جس مقام کو چاہے چن لے, روح بولی ہوگی میرے مولا تیرا وعدہ ہے کہ بات کی گھڑی پہلی گھڑی سے بہتر ہوگی. میں 63 سال تک مصطفیٰ کے جسم میں رہتی رہی ہوں, 63 سال میں جسم مصطفیٰ میں رہی ہوں. تیرا وعدہ ہے کہ اب اس سے بہتر جگہ پہ جاؤں گی. اگر تیری کائنات میں مصطفیٰ کے جسم سے بہتر کوئی جگہ ہے تو وہاں بھیج دے, اور اگر جسم مصطفیٰ سے بہتر کوئی جگہ نہیں تو واپس لوٹا دے. لا محالہ, رحمت خدا نے جواب دیا ہوگا,
رحمت خدا نے روح مصطفیٰ کے جسم سے بہتر تو نہ فرش پر میرے پاس کوئی جگہ ہے، نہ عرش پر، نہ مکان پر، نہ لا مکان پر، مصطفیٰ کے جسم سے تو اعلیٰ جگہ نہیں۔ روح نے عرض کیا ہوگا باری تعالیٰ، اگر جسم مصطفیٰ سے بہتر جگہ نہیں تو واپس لوٹا دے، حکم آئے روح مصطفیٰ پلٹ جا اور قیامت تک مصطفیٰ کے جسم میں رہے۔ اس لیے حضور جسمانی طور پہ بھی زندہ ہیں اور روحانی طور پر بھی زندہ ہیں۔